أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال الله تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار ودخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. میرے محترم بزرگوں اور بھائیوں اور دوستوں، اللہ رب العزت نے انسانوں کو اس دنیا میں بہت بڑی کامیابی عطا کرنے کے لیے بھیجا، اور کامیابی دوستوں ایسی ہے کہ نہ کسی انسان نے آنکھ سے دیکھا ہے اور نہ کانوں سے سنا ہے اور نہ اس کے دل پر اس کا خیال گزرا ہے. اور جتنے انسان اس دنیا میں ہیں وہ بھی کامیاب بننا چاہتے ہیں، اور اس کامیابی تک پہنچنے کے لیے یہ بات بھی دل دماغ میں ہے کہ بغیر محنت اور قربانی کے کامیابی حاصل نہیں کی جا سکتی. یہ انسان کا مزاج ہے، اس کا تجربہ ہے، اور اللہ رب العزت بھی اسے محنت ہی کے لیے، قربانی کے لیے پیدا کیا اس دنیا میں تاکہ اس کامیابی تک پہنچ سکے. لیکن یہ انسان اسباب پر اپنی جان مال لگا کر کامیاب بننا چاہتا ہے، اور اللہ پاک اسے ایمان اور اعمال کی لائن سے کامیاب بنانا چاہتے ہیں. پر صرف دوستو اتنا ہے، تو اگر نہ کوئی انسان دنیا میں ایسا نہیں جو بے محنت کامیاب بننا چاہتا ہو، کہتا نہیں محنت کرنی پڑے گی اور اس محنت کے لیے کچھ سیکھنا پڑے گا، کیونکہ یہ بھی انسان کا مزاج ہے کہ اگر بغیر سیکھے کسی کام کو کیا جائے گا، کسی محنت کو اختیار کیا جائے گا، کسی عمل پر اپنے کو ڈالا جائے گا تو نقصان ہوگا، نفع نہیں پہنچے گا. دنیا میں جتنی محنت کی لائنیں ہیں، ہر لائن کے بارے میں انسان کا یہ فیصلہ ہے کہ اسے سیکھنا پڑے گا. بغیر سیکھے اگر اس کام کو کروں گا تو نقصان ہی ہوگا، نفع نہیں ملے گا. اسی طرح میرے عزیزوں، جس لائن کو اللہ پاک نے ہمارے اور آپ کے لیے کامیابی کا انتخاب فرمایا ہے وہ دین ہے، اور یہ اللہ کا بہت بڑا کرم اور احسان ہے کہ اس دنیا میں بھیجنے سے پہلے یا جب بھیجنے کا ارادہ ہوا تو وہ کامیابی والا راستہ جو سارے انسانوں کے لیے اللہ پاک نے طے کیا ہے وہ ہم سب کے لیے اس کا انتخاب فرمائے. ایسے گھر میں پیدا فرما دیا کہ جس گھر میں اسلام تھا، کیونکہ اسلام ہی قیامت تک کے آنے والے انسانوں کے لیے کامیابی کا واحد راستہ اللہ پاک کی طرف سے بندوں کو دیا گیا. لیکن ہم نے اس دنیا میں جب ہوش سنبھالا، کچھ سمجھ آئی کہ یہ نہیں دیکھا کہ اسلام ہماری زندگی میں ہے کہ نہیں،
ہم نے تو اسلام کے گھر میں پیدا ہو جانا اسے کافی سمجھ لیا کہ دین ہماری زندگی میں آ گیا ہے اور اس پر دنیا اور آخرت کی کامیابی مل جائے گی. لیکن دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے ہمارے پاس مال نہیں ہے, اسباب نہیں ہے. اس کمی کو دور کرنا ہمارے ذمہ. حالانکہ مال کے لیے اللہ پاک نے ہمیں دنیا میں نہیں پیدا کی, مکان بنانے کے لیے نہیں پیدا کی, دکان چلانے کے لیے نہیں پیدا کی, اور خاص کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں جو پیدا کیا ہے تو ان اسباب کی محنت کے لیے اللہ نے ہمیں تمہیں نہیں پیدا کیا. ہمیں تو صرف دین کی محنت کے لیے پیدا کیا. تو یہ دین کا وجود جس محنت پر موقوف ہے وہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام والی محنت کی, اور خاص کر اس امت سے جس طرز زندگی کا مطالبہ کیا گیا ہے, جس پر اس دین کا اللہ نے وجود رکھا ہے اور جس پر سارے انسانوں کی کامیابی کا دار و مدار ہے, وہ ملت ابراہیمی ہے. اور ملت ابراہیمی کی بنیاد ابتدا سے انتہا تک قربانی پر اللہ نے رکھا. اگر اللہ پاک کے حکموں کو قربانی کے ساتھ پورا کیا جائے گا اور دعوت کا کام قربانی کے ساتھ یہ ایمان والا کرتا رہے گا, تو اللہ پاک اپنے فضل سے دین کو وجود بھی بخشیں گے, دین کی عبادت بھی فرمائیں گے, اور ہدایت کا دروازہ کشادہ فرما کر اس کام کرنے والے کو ہدایت کا سبب بنائیں گے. جیسا کہ ابراہیم علیہ السلام تو سلام سے اللہ پاک نے سب سے پہلے اس کام کی جو ابتدا کرائی وہ بعد سے کرائی, قوم کے سامنے بیان کیا, قوم کے سامنے اللہ کی میدانیت پر اور اللہ کی قوت اور طاقت پر ابراہیم علیہ السلام نے دلائل پیش کی. لیکن یہ بات بلا قربانی کی تھی. اس لیے اثر انداز نہیں ہوئی, کوئی سر جھکا نہیں, کوئی دل متاثر ہوا نہیں. اور اللہ پاک کو یہی بات اس امت کو سمجھانی تھی کہ اس دین سے اور دینی زندگی سے یہ دنیا میں چلنے والا بسنے والا انسان چاہے جس شعبے میں زندگی گزار رہا ہو, اگر ایمان کی بات, دعوت کی بات بلا قربانی کے کیسے رہو گے تو اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا. ہاں, یہی بات اگر قربانی کے ساتھ کہی جائے, چاہے بات تھوڑی ہو, سن جملے ہو, لیکن وہ دلوں کو جھجھوڑ دیتے, سروں کو جھکا دیتے, دلوں کو متاثر کر دیتے. ابراہیم علیہ السلام والسلام نے جب پہلے کام شروع کیا تو گئے جس وقت رات آئی اور قوم ستاروں کو بوجھتی تھی, سورج کو بوجھتی تھی, چاند کو بوجھتی تھی, یہ ساری مخلوق نفع اور نقصان کے اعتبار سے انسانوں کے دلوں میں بیٹھ چکی تھی, اور سب سے بڑا زندگی کو صحیح علاج گزرانے والا, انسانوں کی حاجتوں کو پورا کرنے والا اس زمانے کی ساری مخلوق نمرود کو سمجھ رہی تھی. اور میرے عزیزوں, انسان کا یہی بگاڑ ہے
انسان کے یقین کی خرابی یہی ہے کہ اس کے دل کے اندر کسی مخلوق سے نفع اور نقصان کے اعتبار سے دل کا تعلق پیدا ہو جائے یا دل کے اندر اتر جائے. اب دنیا کی کوئی مخلوق جب اس انسان کے دل میں اتر جاتی ہے نفع اور نقصان کے اعتبار سے یہی اس کے دل کا اندازن ہے جس کے ذریعے اللہ کو نہیں پہچانتا, اللہ کی قوت کو نہیں پہچانتا, اللہ کی صفات کو نہیں پہچانتا, اللہ کے خزانے کو نہیں پہچانتا, اللہ کی طاقت کو نہیں پہچانتا. اس کے بارے میں اللہ پاک کے ساتھ فرماتے ہیں لا کامل اور صاف بولا کہ کام اور قلوب النتی سے سنو, یہ آگے نہیں اندھی ہوتی, وہ دل اندھا ہوتا ہے جو تینوں کے اندر ہے. آج پوری دنیا میں نگاہ ڈال دو چیزوں پر محنت کرنے کی وجہ سے, چیزوں پر جان مال لگانے کی وجہ سے یہ ساری مخلوق ہمارے دلوں میں اتر چکی ہے, اور خاص کر مال ایسا دل میں اترا ہے کہ اس کے بغیر نہ دنیا کا کام سمجھ میں آتا ہے نہ دین کا کوئی کام سمجھ میں آتا ہے. کسی کام کو کرنے کے لیے دل فوراً کہتا ہے مال ہونا چاہیے, اور آج پوری دنیا میں جو فساد ہے اور پوری دنیا میں جو ٹکراؤ ہے اور پوری دنیا میں جو خون خرابہ چل رہا ہے اسی بگاڑ کی وجہ سے کہ مال ہم سب کے دلوں پر مسلط ہو چکا ہے, ہمارے دلوں کو اندھا بنا چکا ہے, ہمارے دلوں کو بگاڑ چکا ہے, اور انسان کا جب دل بگڑ جاتا ہے تو سارے حالات کو بگاڑ دیتا ہے. انسان کے صحت کا دار و مدار, انسان کے صحیح چلنے کا دار و مدار, انسان کے صحیح بننے کا دار و مدار اس کے یقین کے صحیح ہونے پر. اور اس کے یقین کا صحیح ہونا اس کے جان مال لگانے پر اللہ نے رکھا. اگر اس کی جان مال اسباب اور چیزوں پہ لگتی رہے گی تو اس کے دل میں مخلوق نفع اور نقصان کے اعتبار سے اترتی ہوگی, اس کا دل پھر اخلاق مخلوق میں ہوگا اور مخلوق اس کے دل میں ہوگی, پھر یہ مٹی کا نفع سمجھے گا اور اس کے نقصان کو جانے گا, پتھر کے نفع اور نقصان کو جانے گا, چاند اور سورج کے نفع اور نقصان کو جانے گا, اللہ پاک کے خزانے کو نہیں پہچان, اللہ کی قدرت کو نہیں پہچانے گا, اللہ کی طاقت کو نہیں پہچانے گا, پھر اللہ کی ذات کو بھول کر زندگی گزارتا. اس کو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب رات آ گئی اور ستارے روشن ہو گئے تو قوم کے سامنے یہ پیش کیا کہ یہ میرا رب ہے, اس سے میری زندگی بنتی ہے. لیکن تھوڑی دیر میں چاند نکلا اور چاند کی روشنی کی وجہ سے ستارے آنکھوں سے روشن ہو گئے تو ابراہیم علیہ السلام نے دوبارہ کہا کیا یہ میرا رب ہے, اور اس لیے میں سورج کو چاند بھی غروب ہو گیا اور سورج نکلا تو ابراہیم علیہ السلام نے پھر قوم سے کہا کیا یہ میرا رب ہے, یہ تو سب سے بڑا آدھا اکبر. پھر سورج بھی ڈوب گیا تو ابراہیم علیہ السلام نے قوم کو سمجھایا کہ جو چیز عدم سے وجود میں آ جائے اور پھر وجود سے عدم میں چلی جائے وہ رب بننے کے لائق نہیں. دین کے اعتبار سے, استدلال کے اعتبار سے, خدا کی قوت اور وحدانیت سمجھانے کے اعتبار سے بہت اونچی دلیل تھی کہ جو چیز اپنے وجود میں دوسرے کی محتاج ہو وہ رب بننے کے لائق نہیں.
طرف کر لیا تو آسمانوں اور زمینوں کا بنانے والا ہے، جو چاند اور سورج کو پیدا کرنے والا ہے، جو ہمیشہ سے ہے ہمیشہ رہے گا، جس کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں، اور ہر چیز کا خزانہ اس کے پاس، لیکن ایک بھی اس زمانے کا فرد اس بات سے متاثر نہیں ہوا، کسی کا سر نہیں جھکا، کسی نے کوئی بات ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں نہیں کہی، لیکن یہی چیز جب قربانی کے ساتھ کہا، حالانکہ ایک دو چار کلمے ہی ہیں، کوئی دلیل نہیں لائے، اس کا اثر اتنا ہوا کہ پوری دنیا پر جس کی حکومت تھی اور اپنے کو سب سے بڑا رب کہلا رہا تھا، اس کی گردن جھک گئی۔ آج یہی چیز ہم میں سے نکل گئی، کیونکہ ہم نے اپنے کو دعوت کے لائق بنایا نہیں، اور دائی کے لیے جن صفات کی ضرورت ہوتی ہے اپنے اندر پیدا کیا نہیں، اور بنا قربانی کے باتیں ہم دعوت والی کرتے ہیں، ایمان والی کرتے ہیں، اسلام والی کرتے ہیں، اسلام کے نبے والی کرتے ہیں، اسلام میں ہر مسئلے کی ہر زمانے میں حل کرنے کی طاقت ہے، لیکن بلا قربانی کے کرتے ہیں، اس لیے دلوں پہ اثر نہیں ہوتا۔ اب دوسرا دور ہے، اور یہ سارا کا سارا اس امت کو سمجھانے کے لیے کہا جا رہا ہے کہ تمہاری حفاظت اور تمہاری عزت اور تمہاری سربلندی اور تمہارے لیے اللہ پاک کی طرف سے حاجتوں کا غیر سے پورا ہونا جب ہوگا، جب تم دائی بن کر دنیا میں زندگی گزارو۔ یہ کام صرف اجر و ثواب کے لیے نہیں ہے، جس طرح آدمی نماز کو ایک فریضہ سمجھتا ہے اور اسے ادا کرنے آتا ہے، اس کے بعد اس پہ اجر سمجھتا ہے، ایسے یہ دعوت کا کام ہمارے ذمے ہے، ہماری جان اور مال ایک ایک لمحہ اس کا اسلام کے لیے ہے اور اسلام کی فکر کے لیے ہے، اور اسلام ہماری ذات میں اور عالم کے اندر حدود کے اندر آ جائے اور دنیا کے اندر یہ چلنے لگے، اس کے خاطر ہماری جان اور مال اللہ پاک سے خرید رکھی۔ ایک دن آیا میلے کا، قوم آئی ابراہیم علیہ السلام کے پاس، کہنے لگے حضرت عید کا دن ہے، آؤ چلے میلے میں چلے، خوشی منانے چلے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا کہ بات تو تمہاری ٹھیک ہے، لیکن میں بیمار ہوں، اتنی سکیم اور بیمار کمزور ہوا کرتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام یہ فرما رہے کہ جو کام میرے سپرد کیا گیا ہے اور جس کام کے لیے اللہ نے مجھے بھیجا ہے، اس کام میں میں بھی کمزور ہوں، جیسا چاہیے ویسا چل نہیں رہا ہے، اور جیسا چاہیے ویسا میں کر نہیں پا رہا ہوں، اس لیے تم تو جاؤ مجھے چھوڑ دو۔ اور اللہ پاک کی طرف سے اشارہ مل گیا کہ آج ہی وہ دن ہے کہ آپ اپنی کمپاس جیسے جس ڈھنگ سے چاہیے اس ڈھنگ سے آپ رکھ سکتے۔ قوم تو چلی گئی میلے میں اور ابراہیم علیہ السلام آ گئے ان کے مٹھانے میں، وہ جتنے چھوٹے چھوٹے تھے ان کی تو کر دی مرمت، اور بڑے کے کنڈے میں رکھا پڑھاوا اور چلے آئے۔ یہ معمولی بات نہیں تھی، ساری قوم مخالف ہے، نمرود مخالف ہے، باپ مخالف ہے، پوری دنیا میں ایک فرد بھی ابراہیم علیہ السلام کا موافق نہیں ہے، اور ان کے بتخانے میں جانا اور بتوں کے ساتھ یہ معاملہ کرنا، اپنی جان کو خطرے میں ڈالنا، لیکن چونکہ اندر کی مایا بنی ہوئی تھی،
دل میں اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی نہیں تھا. اللہ ہی نفع پہنچائیں گے, وہی نقصان پہنچانے کے مالک ہیں, وہی عبادت کے مالک ہیں, وہی سربلندی کے مالک ہیں, وہی عزت اور ذلت کے مالک ہیں, وہی کام بنانے اور ناکام کرنے کے مالک ہیں. یہ ابراہیم علیہ السلام کے دل میں بیٹھی ہوئی بات تھی. ابراہیم علیہ السلام کے دل میں نہ باپ نہ قوم, نہ ملک نہ مال, نہ عہدہ نہ جائیداد, اس سے بے نیاز صرف خدا کی ذات تھی. اور یہ یقین تھا خدا کا حکم میں پورا کروں گا تو اللہ پاک میری حفاظت کرے. اور جب تک یہ چیز دوستو ہم سیکھ نہیں لیں گے وہاں تک دعوت پر قدم نہیں اٹھ سکتا. آج یہ شرط فرت, آج یہ اوقات کا لگانا اس دعوت والی صفات کو سیکھنا تاکہ اللہ پاک ہمیں تمہیں دین کا دائی بنا سکے. جیسے تاجر تجارت کی صفت سیکھ کر کے تاجر بنتا ہے, کاشتکار کھیتی کرنے کی صفت سیکھ کے کاشتکار بنتا ہے, ایسے دین کا دائی دعوت والی صفات جب تک ہم سیکھیں گے نہیں اور اپنی زندگی میں اتاریں گے نہیں وہاں تک خدا ہم سے دعوت کا کام لے گا نہیں اور ہم دعوت پر قدم اٹھا نہیں سکتے. جو دل اسباب سے متاثر ہوتا ہے, جو دل کائنات سے متاثر ہوتا ہے, جو دل اسباب والوں سے متاثر ہوتا ہے وہ اسباب کے خلاف کی بول کبھی نہیں بول سکتا. آج ہمارا دل اسباب سے متاثر, حالات سے متاثر, اسباب والوں سے متاثر, ان کی آنکھ دیکھ کر بات کرتا ہے تو میرے عزیزو پھر ہم دعوت کا کام کیسے کر سکتے. خود تجربہ کر کے دیکھ لو, اگر گشت کے لیے جماعت بن رہی ہے اور جماعت بن چکی ہے اور ایک نئے آدمی کو آپ یوں کہیں گے کہ آپ ہی کچھ گلی میں ذرا بازار میں جا کر راستوں پہ گزرتا ہوا ایمان والا یا اپنے کام میں مشغول ایمان والا اسے ایمان کی بنیاد پر کھڑا کر کے مسجد لانا ہے, اس کی بات آپ کے ذمے ہے, تو نیا ایمان والا صاف کہے گا میں نے وقت نہیں لگایا ہے, آپ فلا کو بنا دیجئے, یہ بات کر لے گا میں نہیں کر سکتا. حالانکہ علم بھی ہے, ایمان پہ تقریر کر سکتا ہے, لیکن اس دنیا کے ماحول میں جا کے ایک ایمان والے کو ایمان کی بنیاد پہ کھڑا کر کے مسجد میں لانے کی بات کرتے ہوئے شرماتا ہے. جو ایمان والے سے خدا کی بڑائی کی بات نہ کر سکے اور خدا کی ذات میں سب کچھ ہے یہ نہ سمجھا سکے وہ غیر سے ایمان کی بات کیا کر سکتا ہے. اسی لیے اس دل کو سب سے پہلے مخلوق سے پاک کرنا ہے اور اسے دل سے نکالنا ہے, اور یہ جب ہوگا جب محنت کا رخ بدل جاؤ. یہ جان مال چیزوں پہ لگ رہی ہے, یہ جان مال اللہ کے لیے اور اللہ کے دین پر حضور پاک علیہ السلام کے طریقے پر جس دن لگنا شروع ہو جائے گی مخلوق دل سے نکل جائے گی, اللہ کا تعلق دل میں آ جائے گا اور یہی لا الہ الا اللہ. ساری مخلوق کو نکالنا اور اللہ کی ذات کو اس دل میں بسانا ایک محنت ہے, اور یہ جب بس جاتی ہے ذات دل میں تو یہ کلمے کا پہلا جز پورا ہوتا ہے. ابراہیم علیہ السلام نے قدم اٹھا لیا, جان رہے جا جائے اس کی پرواہ نہیں. یہ دعوت والی صفات اللہ اس کے اندر اتاریں گے اور پھر یہ اپنی ذمہ داری سمجھ کر اس کو انجام دے گا. ہاں اس سے اگر کوئی وقت بچ جائے تو پھر دنیا میں بھی لگا دے گا, یا اسلام جو حکم دے گا پھر جا کر کے دنیا میں لگائے گا. جیسے اسلام ہی بتائے گا یہ تیرا باپ ہے اس کی خدمت تیرے ذمہ, یہ تیری بیوی ہے اس کا نفقہ تیرے ذمہ, یہ اولاد ہے اس کا خرچ تیرے ذمہ, اس کی تربیت تیرے ذمہ,
یہ تیری ماں ہے اس کی خدمت تیرے ذمے. اب جو اس خدمت کے لیے جائے گا تو اسلام کا حکم سمجھ کر جائے گا, یہ دنیا نئی دین بن جائے اور یہ ایک عیسائی جان اور ماں اسلام کے لیے. اور جس دن دل کا یقین صحیح ہو جاتا ہے, حفاظت کا مسئلہ ہو یا عزت کا, اللہ کی ذات میں جب دل یقین کر لیتا ہے تو جس طرح ابراہیم علیہ السلام کا قدم اٹھتا چلا گیا قربانیوں پر, اسی طرح اس ایمان والے کا قدم ہی قربانی پہ اٹھتا چلا گیا. اور پھر اس کی ایک ہی فکر ہوگی کہ جیسے اللہ پاک نے مجھے ہدایت دے رکھی ہے, اسلام دے رکھا ہے, کامیابی کا طریقہ دے رکھا ہے, یہی طریقہ سارے انسانوں کو مل جائے, اس فکر کے ساتھ زندگی گزارے. ابراہیم علیہ السلام بت خانے میں گئے, چھوٹوں کو توڑا اور بڑے کے کندھے میں رکھ کے چل دیے. بے فکر ہو کر تو دل کہہ رہا وہ ہوگا جو اللہ چاہے گا. اگر اللہ کو میری شان چاہی ہوگی تو یہ دنیا والے دل کے قتل کر دیں, اور اگر اللہ پاک مجھ سے کام لینا چاہے کیے ہوئے ہیں تو عبادت کریں. بے خوف و خطر جان کو ہتھیلی پہ رکھ کے ان کے متخانے میں چلے گی. آج اس مائے سے ہمارا دل خالی ہے, ایک سال یا چار مہینہ مانگو تو گردنیں ہماری جھک جاتی ہیں, دل ہمارا کہتا ہے ہم اس کے لائق نہیں ہیں کیونکہ مال ہمارے پاس نہیں. اس ایمان والے کو وہ ذات جو شہر سے زیادہ قریب ہے اسے پتہ نہیں ہے, اور اس کا دل یہ نہیں مانتا ہے کہ وہ ہمارے ساتھ ہے. سیکھنا ہے اسی مسئلے کو کہ مال ہمارے پاس نہیں, اور برادری ہمارے ساتھ نہیں, اور ملک ہمارے ہاتھ میں نہیں, اور ملک والے ہمارے ساتھ نہیں, لیکن اللہ جو سب کچھ کا مالک ہے وہ ہمارے ساتھ ہے. اس رب کو ساتھ لینے والی یہ محنت ہے جس کا مطالبہ ہم سے اور آپ سے کیا جاتا ہے اور بار بار کیا جاتا ہے, اور جب تک اسباب کی محنت سے نکل کر خدا کے راستے میں چل کر دین کی نسبت پر محنت نہیں کریں گے وہاں تک یہ مایا نہیں بنے گی کہ اللہ ہمارے ساتھ. اور جب تک یہ یقین نہیں ہوگا دعوت پر قدم اٹھنا مشکل ہو جاتا ہے. اب قوم میلے سے فارغ ہوئی اور اپنے بتخانے کی طرف لوٹی, وہ عجیب منظر کہ جتنے چھوٹے چھوٹے تھے وہ تو ٹوٹے پڑے ہیں, ٹوٹے پڑے ہیں, اور بڑے کے کندھے پہ کھلا رکھا ہے. ہر ایک کا دل یہ کہہ رہا ہے یہ نہیں کر سکتا, اس لیے کہ ہم نے اسے بنایا ہے اور استدعا بچھایا ہے, نہ یہ چل سکتا ہے, نہ یہ بول سکتا ہے, نہ یہ دیکھ سکتا ہے, اس لیے یہ کام اس کا نہیں ہے, کسی اور نے کیا ہے. سب سے پہلی چوٹ ان کے دل پہ لگی, ان کے یقین پر لگی. آج ہر ایک کا دل جڑا ہوا تھا اسی سے سب کچھ ہوتا ہے, یہی نفع پہنچاتا ہے, یہی نقصان دیتا ہے, یہی کھانا دیتا ہے, یہی پانی دیتا ہے, یہی زندگی دیتا ہے, یہی موت دیتا ہے. لیکن ایک قربانی والا عمل دائی نے کیا, کھجور سے رکھ دیا. ہر ایک کا یقین ٹوٹ گیا. نمرود کا اعلان ہے کس نے کیا, قوم کہنے لگی ایک نوجوان ہے جو ان بتوں کو برائی سے یاد کرتا ہے, سب سے کہتا پھرتا ہے, چاہے لکڑی کا ہو یا پتھر کا ہو, مٹی کا ہو یا سونے کا ہو, اس سے کچھ نہیں ہوتا. بے جان مخلوق,
نمرود نے کہا بلا لو. ابراہیم علیہ السلام بلائے گئے, ساری قوم ایک طرف اور ابراہیم علیہ السلام تنے تنہا ایک طرف. بلا خوف ہوئے, ڈرتے ہوئے نہیں آئے, روتے ہوئے نہیں آئے, خوشامدی بن کے نہیں آئے. آج میں تنے تنا ہوں اور یہ سارے کے سارے اکٹھے ہیں, اور جو کام میں نے کیا ہے اسی کی تحقیق کرنا چاہتے ہیں, یہ تو مجھے قتل کر دیں گے. بڑی مشاجت کے ساتھ آئے, بڑی قوت کے ساتھ آئے, اس لیے کہ دل کہہ رہا ہے گھبراؤ مت, سب کچھ کا بنانے والا اللہ تمہارے ساتھ. کیسے عبادت کرے گا وہ جانتا. آگے نمرود نے پوچھا بولو کس نے کیا؟ فرمائش بڑے سے تو پہلے پوچھ لو, جس نے بھی کیا ہوگا اس کے سامنے کیا ہوگا. اگر یہ بولنے کی طاقت رکھتا ہے تو اس سے پوچھو, یہ بتائے گا کس نے کیا. بس الو امکان ہم سکون قربانی کے بعد یہ پہلا جملہ, جس نے زبردست کام کیا ہے اور ان کے سروں پہ ٹھیس لگائی ہے, پوچھو اس سے اگر یہ بول سکتا ہے تو بتائے گا کہ کس نے توڑ پھوڑ کر کام کیا. سب خاموش, سب کا سر جھکا ہوا ہے, اور ادھر ابراہیم علیہ السلام کا بیان چلتا. دوسرا جملہ فرماتے ہیں, دیکھو میں نے رب اس ذات کو بنایا ہے, بھوک لگ جائے تو کھانا کھلاتا ہے, مجھے پیاس لگ جائے تو پانی پلاتا ہے, بیمار ہو جاؤں تو صحت دیتا ہے. افر لکم ولما تعبدون, افسوس ہے تم پر بھی اور جس کی تم پوجا کرتے ہو. نہ بول سکے, نہ دیکھ سکے, نہ چل سکے, نہ اپنی ذات سے کسی چیز کا دفاع کر سکے. افسوس ہے تم پر بھی اور جس کی تم پوجا کرتے ہو. چند جملے قربانی کے بعد ہے, ہر ایک کا سر جھک گیا. اور اللہ پاک حفاظت کا سامان بڑا عجیب کرتے, یہ بتانے کے لیے دائی کی حفاظت حالات کے اندر. اور ہماری محنت کے نتیجہ حالات سے بچنا. چار مہینہ کیوں لگایا کہ قرضہ کا ادا ہو جائے, اور دکان نہیں چل رہی تھی چل جاوے, اور ملازمت نہیں ملے مل رہی تھی مل جاوے. ہم نے تو یہ چار مہینہ لگایا کسی اور نیت سے, اور جس نیت کے ساتھ بندہ نکلتا ہے وہی ہوتا ہے. ہم نے تو اس لیے لگایا نہیں کہ اللہ ہمارے یقین کو صحیح کر دے اور ہمارے عمل کو ٹھیک کر دے اور ہمیں صحیح علم دے دے اور ہمیں اپنی اور اپنے رسول پاک کی محبت دے دے اور بندوں کے حقوق کی ادائیگی کے لیے اکرام کی صفت دے دے اور اپنی رضا کے لیے ہمارے نیتوں میں اخلاص پیدا کر دے اور اس کے لیے آخری سانس تک اللہ اس کام کے لیے ہمیں فارغ کر دے. دائی بننے کے لیے اوقات ہم نے لگایا ہی نہیں, اس لیے حفاظت کا سامان ہو نہیں رہا, اور کسی ذات کے دل پر اس بات کا اثر نہیں آ رہا. اور وہ ہر ایک شرم حالات کو ایک کرنا, سب مل کر یہ کہہ سکتے تھے, اور سب سے پہلے نمرود یہ کہہ سکتا تھا کہ پکڑو اس نوجوان کو, مارو اور اپنے معبودوں کی مدد کرو, لیکن سب کے دل اللہ کے قبضے میں,
سب کی زبان اللہ کے قبضے میں, انسان وہ بولے گا جو اللہ چاہے گا. اس لیے نمرود کی زبان پہ جملہ آیا, ہر کو آؤ سب مل کر اسے جلا دیں اور اپنے معبودوں کی مدد کریں. اب جلانے کے لیے آگ چاہیے اور آگ کے لیے لکڑیاں چاہیے اور لکڑیوں کے لیے کوئی خاص مکان چاہیے. لگا دیا اللہ نے انہیں کسی کام پر اور ابراہیم علیہ السلام کو فرصت دے دیا دعوت. اب جب بھی یہ دعوت کا کام کرتے تھے اور کسی سے اللہ کی وحدانیت اور قوت کی بات سمجھاتے تھے تو سب مل کے کیا گئے, کر لو, کہہ لو اللہ میں سب کچھ ہے, ہم تمہیں جلانے کی تیاری کر رہے ہیں. آج پوری دنیا کو اللہ پاک نے جتنے باطل ہیں انہیں اسی طرح اسکیموں میں لگا کر ہمیں فرصت دے دیا ہے کہ تم دعوت والی جماعت سیکھ کر دعوت پر آ جاؤ, ہم تمہاری حفاظت کا سامان کر دیں اور پھر ایک دن تمہارے ہاتھوں کوئی ایسا عمل وجود میں آئے گا تو انسانوں کی ہدایت کا سبب بن جائے. کر دیا عبادت کا سامان. ہم نمرود کی نگاہ کے سامنے اور اس کی سلطنت میں اور اس کی حکومت میں اور اس کے شہر میں اور اس کے محلے میں ابراہیم علیہ السلام دعوت کا کام کر رہے ہیں اور کوئی انہیں کچھ کہہ نہیں رہا ہے. کہہ کہتے کیا تھے, گھبراؤ نہیں, ہم تمہیں جلانے کی تیاری کروں. بجائے یہ کہتا ہے کہ مارو, اگر ایک ایک مکہ مارتے تو ابراہیم علیہ السلام کی جان نکل جاتی. اللہ نے روح ہی موڑ دیا اور ابراہیم علیہ السلام کو دعوت کے کام کے لیے آزاد کر دیا. وہ مکان بناتے رہے, لکڑیاں لاتے رہے, آگ ڈھونڈتے رہے اور ادھر ابراہیم علیہ السلام ہر گھر پہ جا کر ہر فرد سے مل کر وحدانیت کی بات کر کے اللہ کی ذات کی طرف بلاتے رہے. اب ادھر آپ تیار ہو گئی, پرندہ اوپر سے گزر نہیں سکتا ہے, سلج کے راک ہو سکتا ہے, اور ساری قوم نے مل کر ابراہیم علیہ السلام کو لائے. ایک ہی مرتبہ قربانی پہ قدم اٹھ جائے تو موت کے دم کے لیے کافی ہے, ایسا نہیں. گھاٹیاں آتی رہیں گی, حالات آتے رہیں گے, اور اس حال میں اگر ایمان کی بنیاد پر یہ دعوت کا کام کرنے والا جنتا چلا جائے گا تو اللہ کی ربوبیت بندوں کو خدا سمجھاتا جائے گا. ابراہیم علیہ السلام کی بول ہے, اللہ کی ذات میں سب کچھ ہے, اگر یہ مان کر اس کی مان کر چلنا شروع کر دو گے تو اللہ سب کو کامیاب کر دے گا. اور دائی جو بول بولتا ہے اللہ پاک کی یہ سنت ہے کہ اس بول میں آزماتے, دیکھتے ہیں دل کہاں ہے. سامنے آ گئے اور ساری قوم میں باپ کے اور نمرود کے مل کے پھینکنے کی تیاری میں پریشان ہے, کیسے ڈالا جائے, جو لے کے جائے گا وہ بھی سلجھ جائے گا. اب شیطان آیا اور اس نے ایک نئی چیز ایجاد کیا. انہوں نے کہا منجری بناؤ منجری. ہمارے یہاں ہندوستان میں یوپی ایک صوبہ ہے اور اس میں دیہاتوں میں رسی بچتے ہیں اور گول سا اسے بناتے ہیں اور اس میں ڈرا رکھ کے یوں گھما کے پھینکتے ہیں, ڈرا بہت دور چلا جاتا ہے رسی ہاتھ میں. اس طرح کی کوئی چیز
کہ آدمی کو دور پھینک دیا جائے اور چیز ہاتھ میں رہ جائے اس کا نام منجنی. بڑے بڑے پتھر پھینک دو لیکن اس کا ایجاد کرنے والا شیطان. ایک نہ سوچو کدھر ادھر نئی نئی چیزیں بنا رہے ہیں وہ اللہ کے بڑے پیارے ہیں اور بڑی آزادی اور کامیابی کے راہ پہ اللہ نے انہیں ڈال رکھا ہے. منجنیق کا ایجاد کرایا اللہ نے شیطان کے ذریعے. یہ کوئی محبت کی علامت نہیں, یہ کوئی تعلق کی علامت نہیں. تعلق کی علامت یہ کہ اسی منجنیق میں بٹھایا اور آگ میں پھینکوا دیا اور آپ کو آگ رکھتے ہوئے ابراہیم علیہ السلام کی حفاظت کر کے دکھا دیا. اور جو بول ابراہیم علیہ السلام بول رہے تھے کہ میرے رنگ میں یہ طاقت ہے کہ وہ کسی سبب کا محتاج نہیں, نہ جلانے میں نہ جلانے میں, نہ تعمیر میں نہ تخریب میں, نہ عزت دینے میں نہ دلیل کرنے میں. اس کا تو بس ایک حکم کافی ہے. اس سے پہلے والد بھی بولے کہ جو کپڑا پہنے ہوئے اتارو, لیجیے صاحب دعوت کا کام اس لیے نہیں کہ اچھے کپڑے مل جاؤ, دعوت کا کام تو اس لیے ہے کہ مجھے میرا اللہ مل جائے. اس لیے ابراہیم علیہ السلام کے کپڑے بھی اتروا دیے, سب کے سامنے مادر گاد ننگا بھی کر دیا. حضور پاک اسلام نے ارشاد فرمایا اس دنیا میں اللہ کی نسبت پر جو قربانیاں بندہ دیتا چلا جائے گا محشر میں اسی طرح اللہ کا معاملہ اس کے ساتھ ہو. سب سے پہلے اس دنیا میں اللہ کی نسبت پر اگر کسی کا کپڑا اتارا گیا ہے تو ابراہیم علیہ السلام کی ذات. اس لیے حضور پاک علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں سب سے پہلے محشر میں جسے کپڑا پہنایا جائے گا وہ ابراہیم علیہ السلام کی ذات. اول من اکسا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام. سارے کے سارے مادر داد ننگے ہوں گے جیسے ماں کے پیٹ سے آئے تھے, لیکن حضور پاک علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں سب سے پہلے کپڑا جو عطا کیا جائے گا وہ ابراہیم علیہ السلام کو دیا جائے. کیونکہ سب سے پہلے کپڑا ابراہیم علیہ السلام کا اس دنیا میں اللہ کی نسبت سے اتارا گیا. اس لیے حال سے نہیں ڈرنا, حال تو چاہے جیسا آئے ہمیں رنگ سے ہونے کی آواز لگاتے رہنا تاکہ دل سے مخلوق نکل جائے اور اللہ کی ذات اس دل میں بس جائے. ادھر منجنیق سے نکل گئے اور آگ کے قریب آ گئے. کوئی خوف دل میں نہیں, کسی پکارنے والے نے پکارا میں کچھ مدد کر لوں, دیکھو مجھ میں طاقت ہے. جب حسب اللہ ونعم الوکیل, میرا اللہ میرے لیے کافی ہے. اور بہترین عبادت کرنے والا اور بہترین درخواست ہے, میرے ساری دنیا میں آواز لگائی ہے سب کے سامنے مسئلہ ہو
خدا کے ہاتھ میں ہے، مخلوق کے ہاتھ میں نہیں. اور آج میری جان کا مسئلہ ہے، میں اس کے خلاف عمل نہیں کر سکتا. یہ دکھانا چاہتا ہوں کہ واقعی مسئلہ اللہ ہی کے بات. مجھے ادھر ہاتھ کے اندر آئے اور ساتھ ساتھ اللہ کا حکم بھی آئے. لیکن اللہ پاک نے ہاتھ سے یہ نہیں کہا وہ ہاتھ بجھ جا، ختم ہو جا، یہ نہیں کہا. باجی حکم ہے یا نار کونی بردم و سلام، اے ہاتھ پال باقی رہتے ہوئے جو چلانا چلا ابراہیم علیہ السلام کی طرف ہے اس میں گرمی نہ ہو ٹھنڈک. آگ گرم ہوتی ہے، اللہ نے اس آگ کو حکم دے دیا. نمرود اور اس کی قوم کی طرف جو آگ کا حصہ ہے وہ گرم رہے، اور جو ابراہیم علیہ السلام کی طرف ہے وہ ٹھنڈا. اور ایسی ٹھنڈک نہیں کہ نمونیا ہو جائے، سلامتی والی، جیسے فریج کی ٹھنڈک ہوتی ہے کھانے اور پھل کو بچانے والی. اس آگ کو اور آگ کی جگہ کو ابراہیم علیہ السلام کے لیے اللہ بول دے تو ایک دانہ انگور کا چھین نہیں سکتی. حکم پورا کرنے پہ اللہ پاک و عبادت کا نقشہ ایمان والے اور دعوت والے کے لیے قائم کرتے ہیں، ایک چیز بھی اس کی کوئی چھین نہیں سکتا. پوری طاقت کے ساتھ مکے والے اور اس کے اندر آئے، چڑھ کر آئے، لیکن ایک بالی زمین بھی مدینے پاس کی قبضہ نہ کر سکے. حالات آئے، شہادت آئی، زخمی ہوئے، یہ سارا کا سارا تو کسی اور کام کے لیے اللہ نے کرایا تھا. شہادت بھی ایک اونچا درجہ تھا، ایمان والوں کو محروم نہیں کرنا تھا، تو شہید بنا دی. اور زخمی بنا کر ایک بات کہہ دی تو دیکھو جیسے تمہیں زخم لگے ہیں ایسے ان کو بھی لگیں گے. ایمان کا کام کرنے والوں سے اور دعوت پہ جان لگانے والوں سے اللہ پاک بڑی عجیب بات کہہ رہی، اگر تم زخمی ہو تو وہ بھی زخمی ہے، لیکن ان زخموں پر اللہ سے تم کچھ امید رکھتے ہو اور تو کچھ امید نہیں رکھتے. ایسے دنیا میں ہم کام کرنے والوں پر، ایمان والوں پر حالات ہیں، لیکن یہ حالات صرف ہم پہ نہیں ان پہ بھی ہیں، لیکن ان حالات پر اللہ سے ہم کچھ امید رکھتے ہیں. بیماری ہو تو مغفرت کی، وہ فاقہ سر کیا ایک سال کے حلال رشتے کھلنے کی. ان حالات سے ہمارا کوئی نقصان نہیں، نفع ہی نفع ہے، اور ان پہ جو حالات آ رہے وہ نقصان ہی نقصان ہے. ساری قوم دیکھ رہی، آگ نے ابراہیم علیہ السلام کو نہیں جلایا، جو بات آواز لگا رہے تھے مسئلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، عمل کر کے دکھا دیا. آج ہم نے دوستوں یہی کمی ہے، جو بول بولتے ہیں قربانی کے ساتھ نہیں بولتے، اور اگر اس پہ عمل کا مطالبہ آ جائے تو ہمارا قدم نہیں اٹھتا. جیسے چار مہینہ لگا کر ایک اللہ کا بندہ واپس آیا، اگر اس سے اتنا کہہ دیا جائے اپنے مکان
میدان کے پاس جو مسجد ہے اس میں ذرا تین دن گزار لینا پھر گھر میں جانا. کہے گا امیر صاحب آپ کو پتا نہیں یہ تین چلے کیسے لگے ہیں اور کن کن حالات سے میں گزرا ہوں اور گھر کے قریب آ گیا تب بھی آپ نے بریک لگا دی, یہ میرے بس میں نہیں ہے. چار مہینہ مسجد میں رہنے والا, ہر خواہش کو قربان کرنے والا, ہر تقاضے کو زمانے والا, ابھی تک اتنی استعداد نہیں آئی ہے کہ اپنے گھر کے پڑوس میں تین دن لگاوے پھر گھر جاؤ. کیا سیکھا؟ کچھ نہیں. یہ تو اجر و ثواب کے لیے گیا تھا, کوئی چیز سیکھنی اس کے سامنے ہی نہیں. جس تقاضے کو قربان پر کرنے پر اللہ ملتے ہیں, چار مہینے میں موقع نہیں آیا تھا, آج آیا ہے. بیچ میں صرف گلی ہے, ادھر مسجد ہے ادھر گھر ہے, اور اندر بڑے تقاضے ہیں, ان تقاضوں کو دبا نہیں پا رہا. اور آگے اللہ پاک کبھی کبھی امتحان بھی لیتے ہیں کہ دعوت والی کوئی صفت اتری گئے کہ نہیں. اور سب سے پہلے جو پہلی صفت ہے یقین کی, وہ کچھ ہماری ذات میں آئی کہ نہیں. چار مہینہ لگا کر یا سال لگا کے واپس آیا اور ایک چلے کی جماعت اپنی مسجد میں بنی تجار نکلنے کے لیے, لیکن سارے کے سارے نئے. انے سال نے آنے والے سے کہا, بھائی دیکھو یہ جماعت بالکل نہیں ہے, کچھ نہیں جانتی ہے, اور الحمدللہ ماشاء اللہ آپ چار مہینہ لگا کر اور گزار کے آ رہے ہو, آپ اس جماعت کو لے کے ایک چلے کے لیے چلے جاؤ. تو ہمارے دل سے شاید ہاں نہ نکلے. ارے میرے صاحب آپ نے تو نہ کچھ پوچھا, نہ کار گزاری سنی, نہ گھر کے حالات بتائے, اور دوسرا رکھتا چلا جائے جماعت لو جاؤ. یہ دیکھو گھر والے کا خط پہنچا تھا, لوٹا بیٹھا ہے, بخار میں مبتلا ہے, 104 ڈگری بخار ہے, کوئی دوا لانے والا نہیں, اور آپ کہتے ہو جماعت لے کے چلے جاؤ. اب تک دل وہی اٹکا رہا, دوا آئے گی, بچہ پیے گا تو اچھا ہوگا. وہ چار مہینہ یہ بول بولتے رہے, مسئلہ خدا کے ہاتھ میں, نکل جا, خدا دے رو گے مال, اللہ تیرا مسئلہ حل کر دے گا. چونکہ ملت ابراہیمی کے یہ مانے لی کہ ایک مرتبہ قربانی دے دیا تو موت سب سے کے لیے فرصت, قدم قدم سے قربانی دینی پڑے. اپنی جان کی پرواہ نکالنے کے لیے, اپنے گھر والوں کے مسائل کی پرواہ نکالنے کے لیے, اپنے اولاد کے معاملے کو دل سے نکالنے کے لیے یہ قربانی کی لائن ہے, اور اس کے بعد خدا داری بناتے. یہ ابراہیم علیہ السلام سے قربانیاں دلوا کر اس امت کو سمجھا دیا کہ تمہارا زندگی گزارنے کا راستہ ملت ابیکم ابراہیم وسماکم المسلمین. اور دوسرا سنیے, ملت ابراہیمی ہے, قدم قدم پہ قربانی آئے گی اور ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کے آئے گی, اور جو خدا کے ذات پر بھروسہ کر کے قدم اٹھاتا چلا جائے گا اللہ اس سے کچھ نہ کچھ کام لے لے گا. ہمیں تو اپنے کو اس طرح بنانا ہے اللہ ہم سے کچھ کام لے لے. اگر ناجر و ثواب کے لیے مکہ مکرمہ اور مسجد حرام اور بیت اللہ کا پڑوس صحابہ کے لیے بہت بڑی چیز تھی, سب سے زیادہ اجر والے بن کر جا سکتے تھے, لیکن ہجرت کرا کے چھوڑا دیا اور مدینے پاک میں پہنچا کر بھی صحابہ کو مدینے میں رہنے نہیں دیا. اکبر علیہ السلام عبد اللہ فرمایا کرتے تھے اگر مکے میں رہ کے کام کرتے اور اللہ ان صحابہ کی مدد کرتے تو ہو سکتا تھا ان کے
دل میں بیت اللہ آ جاتا. ہم خدا کے گھر کے پڑوسی ہیں اس لیے اللہ ہماری مدد کر رہے ہیں. اور بیت اللہ بھی مخلوق ہے, اگر یہ مخلوق دل میں اتر جاتی تو اللہ کی ذات سے اعتماد ہٹ کر بیت اللہ پر آ جاتا. اور یقین کا معاملہ اوپر سے نیچے آ جاتا, ایمان کی سطح گھٹ جاتی. اس لیے بیت اللہ چھوڑوا دیا, مدینہ پاک پہنچا دیا, اہل مدینہ کو انصار بنا دیا. حضور پاک علیہ السلام نے مہاجر اور انصاری میں مواخات کرا دیا, اور اس مواخات نے ہر ایک کو قومیت سے نکال کر امت پنے پہ ڈال دیا, اور آج امت کا وجود ہو گیا. اس سے پہلے مکے والے کہلا رہے تھے, اور ہجرت اور مواخات کے بعد مہاجر اور انصاری کہلانے لگے, مکے اور مدینی کہلانے لگے. مکی اور مدنی یہ قومیت کی بنیاد ہے, اور مہاجر اور انصاری یہ امت کی بنیاد ہے. اس مواخات کے بعد امت وجود میں آ گئی, ایک مجموعہ ہے انسانوں کا. فارس سے حضرت سلمان ہے, اور روم سے حضرت صہیب ہے, اور حبشے سے حضرت بلال ہے, اور مدینہ پاک میں انصاری اور مہاجر مکے سے آئے ہوئے عرب ہیں. اور ہر ایک آپ کو یا ہجرت کی طرف یا نصرت کی طرف منسوب کرتا ہے, قومیت کی طرف, علاقائیت کی طرف, برادری کی طرف ایک بھی اپنی نسبت کرنے والا نہیں. اور امت اسی کو کہتے ہیں جس میں علاقائیت کی نسبت نہ ہو, قومیت کی نسبت نہ ہو, دین کی اور ملت کی نسبت نہ ہو. امت کا وجود ہونے کے باوجود اللہ پاک نے صحابہ کرام کو صرف حضور پاک علیہ السلام کے ساتھ ہی نہیں نکالا, کبھی حضور کے ساتھ نکل رہے ہیں, اور حضور پاک علیہ السلام کبھی مدینے میں ہیں اور صحابہ کی جماعت بنا کر بھیج رہے. آپ جس میں ساتھ ہیں اس کا نام غزوہ ہے, اور صرف صحابہ گئے ہیں تو اس کا نام سنجا. حضرت جی مرحوم نے فرمایا, تاکہ صحابہ کا دل حضور پاک علیہ السلام پہ نہ ٹک جائے. ہماری مدد اس لیے ہو رہی ہے کہ حضور پاک سردار انبیاء ہمارے ساتھ, جیسا کہ بنی اسرائیل کا یقین بن گیا, اور اس یقین کا اظہار بنی اسرائیل نے قوم امالکہ سے جب قتال کرنے کا نمبر آیا تو ہر ایک نے کہہ دیا, فذهب انت ربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون. تم تمہارا خدا جا کے لڑ لو, ہم تو یہی بیٹھیں گے, اور جب وہ سارے آپ کے لڑنے سے نکل جائیں گے تب ہم بیت المقدس میں داخل ہوں. اللہ نے دریا میں راستہ کو بنایا, ہمارے لیے بنایا, لیکن آپ کی وجہ سے بنایا, صرف ہماری وجہ سے نہیں. سارے بنی اسرائیل والوں کا دل اللہ ماشاء اللہ, بارہ میں سے دو ایسے ہیں جن کا دل اللہ کی ذات پر ہے, اور دس ایسے ہیں جن کا اور پوری قوم کا دل موسیٰ علیہ السلام پہ. آپ سے ہوا ہے, اور آپ کے رب نے آپ کی وجہ سے کیا ہے, آپ نے ڈنڈا مارا ہے, تب جا کے دریا میں بارہ راستے نکلے ہیں. اس لیے آپ جائیے اور قوم امالکہ سے لڑ لیجئے, اور وہ جب نکال دیں گے تب ہم داخل ہوں. اس کا علاج اللہ پاک نے دورے صحابہ میں کبھی حضور کو نکالا صحابہ کے ساتھ, کبھی صحابہ کو نکالا حضور کے بغیر, اور مدد ایسی ہی کر کے دکھایا جیسا حضور پاک علیہ السلام کے ساتھ کرتے, تاکہ ہر ایمان والے کی سمجھ میں یہ بات آ جائے, اگر دائی بن کر دین
پانی بوتا رہوں گا تو جیسے پہلے دائیوں کے ساتھ اللہ کا معاملہ رہا ہے میرے ساتھ بھی خدا ویسے ہی کرے. اس دن کو آئے گا صاف رکھا, نہ بیت اللہ کو اترنے دیا نہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو اترنے دیا. ہے ایمان والے کے دل میں صرف اللہ کی ذات کو باقی رکھا. ہمیں آپ کو وقت اتنا لگانا ہے کہ ساری مخلوق چھٹ جائے اور صرف اللہ کی ذات دل میں آ جائے, اور اس دعوت کے کام کے لیے ہم قربانی دیتے رہیں گے تو ہماری ذمہ داری ہے. تو اللہ پاک جیسے پہلے دائیوں کی عبادت کیا ہے, کام بنایا ہے, عزت دیا ہے, اس پر یقین ہو کہ اللہ بھی ہمارے ساتھ ایسا کرے. آپ کے مسئلے سے کچھ نکل آئے تب دوسرا امتحان آ گیا کہ حضرت حاجہ حضرت سارا کے قربانی پہ اللہ نے دے دیا گرہ میں, اور ان سے خونہار لڑکا پیدا ہو گیا. اور بشری تقاضا ہے دوستو, بڑھاپے میں جو اولاد آتی ہے دل میں اتر جاتی ہے, اور یہ اللہ پاک کو گواہ ہے. صاحب بتاتے ہیں دیکھو او انسانوں, یہ دل میرا ہے, اسے میرے لیے باقی رکھو. چاہے سارے آدھا اسباب میں مشغول ہوں پرواہ نہیں ہے, لیکن یہ دل میری ذات میں مشغول ہے. اگر ادھر ادھر جائے گا تو پھر ناکامی کا دروازہ کھلے. جیسا انہوں نے بات کری سلام نے ساتھ فرمایا, انسان کے دل میں گوشت کا ایک ٹکڑا ہے, اگر وہ ٹھیک ہو جائے سارا بدن ٹھیک, اور اگر وہ خراب ہو جائے سارا بدن خراب. الا وہی القلب, آگاہ ہو جاؤ, خبردار ہو جاؤ, وہ گوشت کا ٹکڑا دل ہے. دل اس دل کے بناؤ پر سارے انسانوں کے بدنوں کا بناؤ, اور جب آدھا صحیح ہو جاتے ہیں تو عالم کے حالات صحیح ہو جاتے ہیں, اور عالم کے حالات صحیح ہو جاتے ہیں تو ہر ایک کو نفع ملتا ہے. اور دل کی صحت کا دار و مدار مخلوق کو نکالنا اور اللہ پاک کا تعلق دل میں اتارنا, اسی لیے اللہ پاک نے بار بار ہمیں نکل کر اپنے راستے میں جان اور مال لگانے کی ترغیب دی. وہ تو جائے دونوں فی سبیل اللہ بے اموال کموان خوش. یہ عقیم کی صحت اللہ کے راستے میں نکل کر اپنی جان اور مال لگا کر بندہ جب چلتا رہے گا اللہ دل کو مخلوق سے بات کر دے گا اور اپنی ذات کا تعلق دل میں اتار دے گا. اگرچہ کمانے کی اجازت دی ہے لیکن جمع کرنے کی اجازت نہیں دی, اور صاف کہہ دیا مما رزقنا من سکوت, جو کچھ ہم دیں اسے خرچ کرو. اگر خرچ نہیں کرو گے جمع کرو گے تو یہ مال دل میں آ جائے گا اور یہ دل ہماری ذات کے اعتبار سے اندھا ہو جائے گا. اور اللہ کی نشانیوں کے اعتبار سے, اللہ کی آیات کے اعتبار سے یہ دل جہاں اندھا ہوگا تو محشر میں خدا ایسے انسانوں کو اندھا بنا کر اٹھائے گا. اور یہ بندہ اللہ سے پوچھے گا, اے اللہ مجھے اندھا کیوں اٹھایا گیا, میں تو دنیا میں آنکھ کی روشنی والا تھا. جواب ملے گا, ہماری آیات اور نشانیاں قدرت پر, قوت پر, وحدانیت پر تیرے سامنے آتی رہی اور تو اندھا بن گیا, اس لیے آج تجھے اندھا ہی اٹھایا گیا. تو وہاں بھولا ہے تو ہم تجھے یہاں بھولیں گے. جہنم میں جانے کے بعد ایک ہزار سال کھانے کی آواز لگائے گا, کوئی اس کی آواز پہ دھیان نہیں دے گا. پیاس کے لیے ایک ہزار سال
سال تک پانی مانگے گا، اس کی آواز پر کوئی دھیان نہیں دے، اللہ کی آیتوں کو یہاں بولا تو اللہ پاک نے ایسے انسان کو وہاں بلوا دی. اس لیے کہا جا رہا ہے خرچ کی ترتیب بدلو، جان مال جو دنیا میں لگ رہی ہے اس سے نکل کر خدا کے راستے میں چل کر، حضور پاک علیہ السلام کے طریقے پر چل کر اللہ کے لیے جان مال لگانا شروع کرو. جو کچھ دل میں فساد آیا ہے اللہ پاک اسے نکال دے گا اور اپنی ذات کا تعلق دے کر ہمارے دین کو صحیح کر لے گا. پھر جب یہ دین صحیح ہو جاتا ہے تو اللہ کی ذات پر اعتماد ایسے ہی خدا عطا کریں گے جیسے ابراہیم علیہ السلام کو عطا کیا تھا. آپ کے قریب تھے پھر بھی دل اللہ کی ذات سے ہٹا نہیں، اور بچے کی پیدائش کے بعد حضرت شیخ مولانا زکریا صاحب مرحوم، اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دو، سبق پڑھاتے ہوئے دورے میں یوں فرمایا، جہاں بہت ساری علتیں ہیں حضرت حاجرہ اور اسماعیل علیہ السلام کو وادی غیر ذی ذرا میں ڈلوانے کی، وہاں ایک میری بھی سمجھ میں آئی ہے کہ یہ بچہ میں بچے کے ابراہیم علیہ السلام کے دل میں اترا اور اللہ نے فوراً حکم دیا. او خلیل یہ دل میرا ہے، اس پر کسی اور کو نہ بٹھاؤ، اس لیے بچے کو اور بچے کو لو اور وہ دیے گئے بھی گھر میں ڈالو. یہاں تو حکم ماننے کا مزاج بن چکا تھا، اللہ کی قدرت اور رحمت دیکھ چکے تھے، اٹھا لیا اور لے جا کے ڈال دیا. اور ادھر حضرت حاجرہ کا دل کا یقین بھی صحیح تھا، جنگل کو دیکھ کے گھبرائی نہیں، نہ کھانے کے لیے دانا ہے نہ پینے کے لیے پانی ہے نہ سائے کے لیے کوئی درخت ہے، بھوک کا میدان ہے، درندوں کی آواز ہے اور شوہر وہاں ڈال کے چل رہا ہے. بشری تقاضے کے اعتبار سے ایک سوال تو ضرور کیا، کیا آپ مجھ سے خفا ہیں؟ کیا بات ہے جو اس جنگل میں ڈال کے جا رہے ہیں؟ جواب نہیں دیا. آخر میں پوچھا، کیا میرے اللہ کا یہ حکم ہے کہ آپ مجھے اور میرے بچے کو اس وادی غیر ذی ذرا میں ڈال کے جائیں؟ فرمایا ہاں. یقین صحیح تھا اس لیے کلمہ بھی زبان پہ صحیح آیا. یہ دل لائے اور صحیح ہونا چاہیے، اگر خدا کا حکم ہے اور اللہ کا حکم میں یہاں پورا کر دوں گی تو میرا اللہ مجھے ضائع نہیں کرے. یہ حکم ماننے والا مزاج نماز کے اہتمام سے بنتا ہے اور کسی اور عبادت سے بھی بنتا ہے. یقین کی صحت کی محنت کے بعد اعمال میں اگر کوئی سب سے پہلے عمل کا حکم آیا ہے تو وہ نماز کا ہے. یہ دین صحیح ہونے کے بعد حکم ماننے کا مزاج بن جائے گا تب اللہ پاک اپنی قوت اور طاقت کے ساتھ اس بندے کی مدد پہ آ جاتے. روزہ رکھنے سے، زکات دینے سے، حج کرنے سے حکم ماننے کا مزاج نہیں بنتا. اور یہ پتہ نہیں چلتا کہ دل میں اللہ کی ذات ہے یا مخلوق ہے، رب ہے یا سب ہے. ایک نماز ایسی عبادت ہے جس کے ذریعے اللہ حکموں پہ چلنے کا مزاج بناتے ہیں اور دوسرے دل کی کیفیت کا پتہ بندے کو دے دیتے. اسی لیے سب سے پہلے نماز کا حکم آیا ہے اور معراج میں بلا کر اللہ نے عطا کیا. تقریبی تحریمہ سے لے کے سلام پھیرنے تک اگر آپ دیکھتے چلے جاؤ، غور کر لو تو اللہ اپنا بندے
دے کے حکم ہی منواتے ہو. یہاں تک کی وضو بنانے میں بھی اللہ اپنا حکم منواتے. میں بڑا ہوں اور یہ کہہ رہا ہوں تجھے سمجھ میں آوے یا نہ آوے میری بڑائی کی وجہ سے اس حکم کو مان. مثال کے طور پر ایک آدمی نے اسے منایا, صحیح طور پہ منایا, تھوڑی دیر میں پیشاب کی حاجت ہو گئی, استنجا چلا گیا, پیشاب کیا, جہاں سے نجاست نکلی چلے سے سکھا کر پانی سے پاک بھی کر لیا, لیکن اگر پہلے وضو سے نماز پڑھنا چاہے تو ہر ایک فتوا دے دے گا کہ تیرا وضو ٹوٹ گیا ہے, پھر سے تجھے وضو بنانا ہے, تب نماز تو پڑھ سکتا ہے. وہ کہہ رہا اللہ کے بندو جہاں سے ناپاکی نکلی وہاں میں نے پاک کر لیا, پیشاب جس جگہ سے نکلا ہے وہی جگہ ناپاک ہوئی تھی, میں نے اسے دھو لیا ہے, پھر چہرہ کیسے ناپاک ہوا, ہاتھ کیسے ناپاک ہوا, پیر کیسے ناپاک ہوا, تو اس کے دھونے کا حکم دیا جا رہا. اللہ پاک بندے سے کہتے ہیں ہم کہہ رہے تیرا جسم ناپاک ہو گیا, پھر سے اسے تجھے پاک کرنا پڑے گا. کیسے ناپاک ہوا یہ تیری سمجھ میں آوے یا نہ آوے میرا حکم مان کے دکھا دے. ہمارے تاب بدھی کہتے ہیں جیسے نماز کا حکم ہے, روزے کا حکم ہے, حج اور زکات کا حکم ہے, چاہے سمجھ میں آوے یا نہ آوے ہمیں ادا کرنا ہے, ایسے وضو کا حکم ہے ہمیں ماننا ہے چاہے سمجھ میں آوے نہ آوے. وضو سے لے کے اور نماز کے سلام پھیرنے تک اللہ ہم سے اپنا حکم منواتے. اور جو پانچ مرتبہ اخلاص کے ساتھ, اہتمام کے ساتھ, خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز کو ادا کرتا رہے گا اللہ پاک اس کے دل کو اور اس کے مزاج کو حکم ماننے والا بنا دے گی. جب اللہ کی ذات پر یقین آ جاتا ہے ہر مسئلے اور ہر حال کے اندر اور حکم ماننے کا مزاج بن جاتا ہے تو بندہ قدم اٹھانے میں ہچکچاتا نہیں, ادھر پیش کرتا نہیں, جیسے ابراہیم علیہ السلام لے جا کے بچوں کو ڈالا ہے. اور اہلیہ نے بھی جواب دے دیا اللہ کا حکم میں پورا کروں گی تو اللہ مجھے ضائع نہیں کرے. اس کے بعد پہاڑ کے پیچھے گئے, اب ہاتھ اٹھایا, پہلے عمل پھر دعا. یہ ہے اللہ پاک کی سنت اور یہی چیز ہمیں تمہیں خدا سکھانا چاہیے. پہلے اپنے ذمہ داری کی ادائیگی پہ آ جاؤ اور ذمہ داری ادا کرنے کے لیے جن صفات کی ضرورت ہے پہلے اسے سیکھ لو اور پھر عمل کر کے ہم سے کہو, جو کہو گے انشاءاللہ ہم پورا کر دیں. ابراہیم علیہ السلام نے حکم پورا کیا, بیوی اور بچے کو جنگل میں ڈال دیا, اب پہاڑ کے پیچھے آئے, اب ہاتھ اٹھا لیا اور درخواست دے رہے اے اللہ میں تو کام آپ کرتے. ایک تو ان کی محبت دنیا میں آنے والے ہر انسان کے دل میں ڈال دے اور جو کچھ دنیا میں پھلے اے اللہ ان کے قدموں پہ ڈال دے. فجعلہ فیدتم من الناس تہوی الیہم ورزقہم من الثمرات. اگر یہ تیرے گھر کو نماز سے آباد کر دیں اے اللہ ان کی محبت ہر ایک دل میں اتار دیں اور جو کچھ دنیا میں پھلے اور بنے ان کے قدموں سے ڈال دیں. آج ہم سے وقت اسی لیے مانگا جاتا ہے
تازی مسجد کی آبادی کا طریقہ ماتا ہے. اس کے لیے جس یقین کی ضرورت ہے اللہ ہمیں عطا کر دے. نمازوں کے اہتمام کے ذریعے اللہ ہمارے حکموں کو ہمارے مزاج کو کم ماننے والا بنا. تعلیم کے حلقوں میں بیٹھتے بیٹھتے علم الہی کی روشنی میں چلنا آ جاؤں. ذکر کرتے کرتے اللہ سے رسول پاک کی محبت دل میں بھر جاوے. اکرام کی صفت سیکھ کر کے بندوں کا حقوق ادا کر سکیں. اخلاص نیتوں میں اتروا کے اللہ کو راضی کر لیں. اگر اتنی چیزیں ہمارے اندر آ جاتی ہیں تو اللہ ہمارے ساتھ. اور اللہ جس کے ساتھ ہو جاتے ہیں اس کا کوئی مال بھیکا نہیں کر پاتا ہے, بلکہ اللہ پاک اس کو ہدایت کا سبب بنا دیتے. یہ کسے دیکھ لے یا ان کو جو دیکھ لے اللہ اسے ہدایت سے نواز دیتے ہیں. اگر ہدایت اپنی کمی کا اظہار نہیں کیا, اپنی کمی کو دور کرانے کی پہلے بات نہیں کی, پہلے تو تیار ہو گئے اور اسے اپنی ذمہ داری سمجھا اور اس کے بعد مانگنا شروع کیا. اے اللہ یہ میرا کام ہے فرعون تک جانا اور اسے تیری طرف بلانا. دوستوں میں رہو تو وہ بہت لمبی نہیں ہوگی, آخری بات ہے انشاءاللہ. بیٹھ رہو ارے بھائی جانے والوں کو ذرا بٹھا لو, بڑا کرم اور احسان ہوگا آپ کا مجھ پر بھی اور ان جانے والوں پر بھی. پہلا جملہ رب شرالی سجری وہ سلی ابری. اے اللہ میرے سینے کو کھول دے اور میرے کام کو آسان کر دے اور میری زبان میں رکنت ہے, اے اللہ اسے دور کر دے اور میرے بھائی ہارون کو بھی نبوت دے کر کے میرا ساتھ میرا شریک کر دے تاکہ آپ کا ذکر ہم خوب کریں اور آپ کی تسبیح ہم خوب بیان کریں اور آپ کی بڑائی ہم خوب بیان کریں. اللہ پاک کی طرف سے جواب آیا لقد اوتی چسو لگایا مجھا, جو کچھ آپ نے مانگا ہم نے دے دیا. بھائی اشراف شروع کرنے کا وقت نہیں ہے. جیسے انتقال کے اندر تشکیل کے بعد قضا نہیں ہوگی اشراف, بڑے مجمع کے اندر اشراف چھوڑنے کا اللہ ہمیں معاف کر. یہ ہے نیکی کمانے کا مزاج, دعوت لانے کا نہیں. اور جو اللہ پاک کی طرف سے جو مانگا وہ دینے کا اعلان ہو گیا, تاخیر میں ایک بات اور مانگا جو ہر گائی کے لیے بہت ضروری ہے, اس کے بغیر دعوت کی ذمہ داری ادا ہی نہیں کر سکتا. کیا کہا؟ اے اللہ جہاں آپ بھیج رہے ہیں اور جس کے ذمے میرے ذمے جس کو اپنی طرف بلانے کی بات کہہ رہے ہیں ان کا ایک آدمی میرے ہاتھوں مر گیا ہے اور جب میں پہنچوں گا تو مجھے پکڑیں گے اور قتل کر دیں گے. اللہ کہتے تو کل ہرگز نہیں, میں تم دونوں کے ساتھ ہوں, دیکھ بھی رہا ہوں سن بھی رہا ہوں, آپ میرے ساتھ پاس. اور یہی بات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے سے نکل رہے ہیں مدینے جانے کا ارادہ ہے, ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ غار ثور میں بیٹھے ہیں. مشرکین مکہ غار کے سر پہ پہنچ چکے ہیں. صدیق اکبر کے دل میں غم ہے, آنسو ٹپک رہا. آپ نے پوچھا صدیق کیا بات ہے؟ اشارے دکھا حضور سر پہ آ گئے ہیں, اگر اپنا پیر دیکھیں گے تو ہمیں پہچان. لا تحزن ان اللہ معنا, اے ابوبکر غم مت کرو اللہ ہم دونوں کے ساتھ.
برادری ساتھ نہیں اور دوست ساتھ نہیں اور پڑھے لکھے ساتھ نہیں اور مقرر ساتھ نہیں یہ سارا غم نکل جائے گا. دیکھتے نہیں ہوگا اللہ ہمارے ساتھ ہے ہر وقت سیل پہ تیار ہو جائے گا. اس لیے ہر ایک اس بات کی نیت کر لے اے اللہ میں اس نیت سے نکل رہا ہوں تاکہ آپ مجھے دعوت والی صفات سکھا دیں اور مجھ سے دعوت کا کام لے لے اور یہ ذمہ داری مجھ سے ادا کرا لے اور آپ ہمارے ساتھ ہو جائیں. اس نے بغیر کندھے پہ ہاتھ رکھے ہوئے اللہ کو ساتھ لینے کی نیت سے ایک سال یا چار مہینہ افراد ہو یا جماعت والے ہو ذرا کھڑے ہو کے نام پیش کرنا شروع کرو اللہ مجھے بھی قبول فرمائے اور آپ حضرات کو قبول فرمائے اور جب تک تشکیل مکمل نہ ہو جائے کوئی مجمع سے اس کے باہر نہ جائے اور بولنا شروع کرو. ایک سال یا چار مہینہ پیدل یا سواری سے لکھنے والے تم نے بولو دوستوں بول کرو اور میں جو جماعتیں تشکیل کی حلقوں میں بنی ہوئی ہیں وہ میری تشکیل کا کام شروع کر دیں اور لکھنا بھی شروع کر دیں. دو چار اللہ کو چار مہینے ایک سال ایک سال کو کیا نام رئیس احمد صاحب کہاں گئے کراچی کے ڈیڑھ سال نقد اللہ انتہائی طور پر قبول فرمائے جان مال عزت اور قبول بن کر فرمائے اللہ دعوت والے کی بات سے مالا مال فرما کے کچھ ذمہ داری اللہ سے ادا کرا لے. زور سے بولو نام آپ کو اور آگے ہوتا جی عبد الکریم صاحب کی بات ایک جماعت ہے میری چار مہینے بولنے کا قبول فرمائے کہاں جی اللہ کو اللہ کا فرمائے کرنا جی جان میں مال میں حال میں برکت فرما کر ہاں جی فرمائے جی غلام حبی صاحب کتنا بات کوئی ربی سے ایک جماعت کی تقسیم بھی چلے گی اللہ کا قبول فرمائے ایک سال میں بنا جی ایک سال کیا نام ہے اللہ کا قبول فرمائے گا آپ کا لگتا ہے جی جی بھائی ایک سال اللہ کا قبول فرمائے گا تیار ہو گیا کیا نام ہے محمد رشید صاحب لاہور دو سال کی جماعت ہے اللہ کا قبول فرما جی چار مہینے کیا نام پشین کے روز میں اللہ کا قبول فرما اللہ تعالیٰ فرما جی چار مہینے نام کیا ہے ندیم کا اسلام کو اللہ کا قبول فرما جی کو مجمع میں ہر ہفتے کے اندر تشکیل کرنے والے بھی اور تشکیل خدا کو لکھنے والے بھی موجود ہیں ہر ایک اپنے کام میں لگ جاوے حلقے بنا کے پوچھنا بھی شروع کرے اور تیار کر کے لکھوا بھی دے. چلو چار مال کا بات قبول کرنا بھائی ہر ہلکے چمن کے اعتبار سے بولو ایک سال کی بھائی کرنا اور چار مہینے کیا نام ہے اپنے نام کیا ہے لکھوا ایک سال ایک سال میں تک اللہ کا قبول کرنا ہے یہ بھی لکھوا میں اور بیٹھنے والے بھی ہمت کر کے بولے چار مہینے اور جانے والے اللہ کا قبول کرنا ہے چار مہینے عمر جی صاحب اللہ کا قبول فرمائے جی کھڑے ہونے سے لکھانے والا بھی کھڑا ہو رہا ہے لیکن پتا نہیں چل رہا ہے بس تشریف رکھے ہیں جسے فرما رہے ہیں صرف نام لکھوانے والے کھڑے ہو اللہ پاک بجائے دوستوں بیٹھنا نہیں جی ماشاء اللہ صاحب کتنا وقت چار ماہ اللہ کا قبول فرمائے جی
عبد الحمید صاحب کتنا وقت ماشاء اللہ ماشاء اللہ صاحب اللہ صاحب کو آپ کے بیچنے سے آپ کے جملے سے نام آ رہا ہے صحیح محمد کھڑے ہو کے انتظار نہ کرو ملاقاتیں بعد میں کرنا اس وقت کو ملاقات تشکیل کرانے کے لیے کرو عبد الحمید صاحب کتنا وقت ایک سال اللہ صاحب کو دور فرمائے جی سہمت رحمان صاحب کتنا وقت چار ماہ اللہ صاحب کو دور فرمائے جی عبد المجید صاحب کتنا وقت چار مہینے اللہ صاحب کو دور فرمائے بھائی ایک سال کے لیے بھی لکھوائے جماعت کے لیے بھی لکھوائے جی اللہ ہم سب کو قبول فرمائے ہم سب کو ہمت چار مہینے دیکھو دوستو حال کو نہ دیکھو اللہ کی بات کو دیکھو بڑی قدرت والا ہے ہر شے اس کے خزانے میں اس کی مان کے چلنا سیکھیں گے اللہ ہماری عادتوں کو اپنے اعتبار سے جیسا پیدا کرتا ہے آپ یہ سے ساتھ پوری کرتے رہے آج جو اندر ایمان کی بھی عبادت ہے اور ایمان والے کی عبادت ہے اگر وہ اپنی ذمہ داری میں لگا ہوا ہے دو سال کی جو ہے مظفر کر کے لائے میرے لیے مہینہ آ رہے اور چار سال کے بھی آ رہے اور چار مہینے کے بھی آ رہے اللہ انہیں مریض کی ہمت فرماوے سمجھنے والوں کو بھی کھڑا فرماوے فضل کریم صاحب چار مہینے اللہ کا کہ کسانوں سے ایک سال کا نام عبد الرحیم صاحب ایک سال ایک سال کے لیے اللہ کا قبول کرنا جی کریم ہو دوسرے والے سے ایک سال اللہ کا قبول کرنا جی بھائی کہاں کے حیدرآباد کے نام کیا ہے افغان عزیز اللہ کا قبول کرنا جی جی کیا نام بھائی نقل کتنا عمر خان صاحب کتنا وقت ناصر چار مہینہ عمر خان صاحب اللہ کا قبول کرنا جی چار مہینہ ان شاء اللہ کہاں سے جمع کرتے ہیں کراچی سے کون سا معاملہ ہے چنالی سے اللہ کا قبول کرنا اللہ کا قبول کرنا جو سبھی سب چار مہینے اللہ کا قبول کرنا جی لکھنے والے موجود ہیں ان کے سال سے عمر اللہ کا قبول کرنا جی بیٹھ کی محمد امین صاحب ایک سال کے لیے اللہ کا قبول فرمائے جی بھائی تمہارا سے بھی فرمائے اور ہر حالت میں ساتھی نام لکھ رہے ہیں وہاں بھی نام لکھوا دے رہے ہیں جی نام بتائیں نام عبد المانی صاحب کتنا نام چار مہینے اللہ کا قبول کرتے ہیں جی فرماتے ہو چار مہینے محمد اکرم کہاں کے ہو بھائی اورنگی چاہو چار مہینے اللہ کا قبول کرنا بھی جمع تیار کرو جمع سے ہی بناؤ جی عبد الرحمان کہاں کے مجید الرحمان چار مہینے اللہ کا قبول کرنا جی کیا نام بھائی مزارہ بولی خوش جائے گا ایک سال اللہ کا قبول کرنا جی غلام یاسین صاحب کتنا وقت چار مہینے اللہ جی محمد عثمان ایک سال کے لیے کہاں کے کراچی کے اللہ کا قبول فرمائے میں اپنے حلقے والوں کو کون کرنا ہے کون کرائے یہاں جو لکھوا رہے ہیں وہ سارے ساتھی جا کے اپنے حلقے والے ہوں گے لکھوا دیں لیکن ادھر ادھر جو حلقے والے ہیں اپنے حلقے میں جو لکھوا رہے ہیں انہیں لکھا دیں چار مہینے اللہ کا قبول فرمائے جی اپنے حلقے کی تشکیلیں مکمل کرتے رہے محمد محمد عمران صاحب ماشاء اللہ چار مہینے اللہ کا قبول کیا نام بھائی شمبے کراچی کے ماشاء اللہ اللہ کا قبول فرمایا جی